نادر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سماعت فرمائیے. سید الانبیاء یا رسول خدا یا حبیب خدا یا حبیب خدا سید الانبیاء یا رسول خدا یا حبیب خدا یا حبیب خدا خاتم انبیاء رہبر اولیاء یا حبیب خدا یا حبیب خدا سات فرمان رب آئے روح الامین در پہ صبح و مسا یا نبی مصطفیٰ عرش کو آپ نے پا لیا یا حبیب خدا یا حبیب خدا صدقہ ابو بکر کا ابن خطاب کا صدقہ عثمان کا اور علی کا ہمیں ابن خطاب کا صدقہ عثمان کا اور علی کا ہمیں سات حسنین کا صدقہ ہو کچھ عطا یا حبیب خدا یا حبیب خدا سات حسنین کا صدقہ ہو کچھ عطا یا حبیب خدا یا حبیب خدا دل میں صبح و مسا ہے وظیفہ یاری یا نبی مصطفیٰ یا نبی مصطفیٰ دل میں صبح و مسا ہے وظیفہ یاری یا نبی مصطفیٰ یا نبی مصطفیٰ دل میں صبح و مسا ہے وظیفہ یہی یا نبی مصطفیٰ یا نبی مصطفیٰ نام لیوا ہے خدا نام لیوا ہے ہم یا رسول خدا یا حبیب خدا یا حبیب خدا آنکھیں مخمور ہو قلب سرشار ہو دل سے آتا رہے لب پہ ذکر خدا ذکر خدا آنکھیں مخمور ہو قلب سرشار ہو دل سے آتا رہے لب پہ ذکر خدا ہم بھی دیندار ہو دل بھی ہو پرزیایا
Be